بمطمئن ہے بنی ہے جب سے سالار زینب نو کے نیزا بمطمئن ہے بنی ہے جب سے سالار زینب تیری رضا کی پناہ مطمئن ہے بنی ہے جب سے سالار زینب بولو کہ نیزا پہ مطمئن ہے بنی ہے جب سے سالار زینب تیری رضا کی پناہ مطمئن ہے بنی ہے جب سے سالار زینب نو لاش بھی ہے وہ گھر میرے تو پہ ٹوٹ بکھرا ہے تیرے پھولوں کا ہار زینب وہ نو کے نیزا پہ مطمئن ہے بنی ہے جب سے سالار زینب یتیم پیاسوں کے گرد تو ہے حفاظتوں کا حصار زینب وہ نو کے نیزا
بازار میں
ساتھ
Oh, my God.
تیری وفا کی حد یا ہے تیری وفا کی حد یا ہے تیری
بازار میں کھڑی ہے کسا تیری وفا کی ہتھیار ہے یہی ہے کسا تیری وفا کی ہتھیار یہی ہے کسا تیری وفا کی ہتھیار ترجمة
ਐਂਡ ਤੇ ਕਰੀ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਲੇ ਐਂਡ ਤੇ ਪੇ ਹਿਜ਼ਾ ਤੇਰੀ يا محمود بحق محمد يا علا بحق علي
يا فاطر السماوات والارض بك فاطمه الزهراء يا محسن بك الحسن يا قديم الحسن بك الحسين اللهم ارزقنا في الدنيا زياره الحسين وفي الاخره شفاعه الحسين اللهم زدنا في محبه الحسين اللهم اشرنا في زمره شيعه الحسين اللهم ادخلنا الجنه من باب الحسين اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك دوا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد علی کی بادشاہی ہے سارے بولو جتھے جتھے تک آواز جاندی بھائی علی کی بادشاہی ہے علی اسم الہی